बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक ऐसी बदबख्त और नापाक कौम जिन्होंने इस रुए ज़मीन पर एक ऐसे गुनाह को ईजाद किया जिनसे पहले कोई भी कौम इस रुए ज़मीन पर इस गुनाह के अंदर मुब्तला ना थी। ये कौम कौन सा ऐसा गुनाह करते थे जिसकी वजह से इसको दुनिया की सबसे बदतरीन कौम कहा जाता है। वो गुनाह कौन सा था जो ये लोग करते थे और ये लोग इस गुनाह के अंदर किस तरह मुब्तला हुए और इस दुनिया के अंदर हम जिन्स परस्ती की इब्तदा कैसे हुई और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने इस कौम पर आग और पत्थरों का आज़ाब क्यों नाजिल फरमाया और इस बदबख्त कौम के कुछ लोग पर पत्थरों के क्यों बना दिए गए जो आज भी दुनिया के लिए इबरत का निशान बने हुए हैं। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दुनिया की सबसे पहली हम जिन्स परस्त कौम कौन थी और दुनिया के अंदर हम जिन्स परस्ती का आगाज कैसे हुआ और सबसे पहले दुनिया में हम जिन्स परस्ती किसने करवाई और किस तरह इस गुनाह की बुनियाद रखी गई। मेरे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मेरे दोस्तों, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम वो वाहियात कौम थी जो दुनिया के बदतरीन फहाशी करते थे। ये लोग इतने घटिया थे कि औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ हम जिन्स परस्ती किया करते थे और औरतों के बजाय मर्दों के साथ अपनी ख्वाहिशात पूरी किया करते थे। शहर सुदूम में रहने वाली ये कौम हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की उम्मत थी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने नबूवत से सरफराज फरमाया था। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे हैं और आपको अल्लाह तबारक व तआला ने शहर सुदूम की तरफ नबी बनाकर भेजा था। क्योंकि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद का इंतकाल बचपन ही में हो गया था, इसी वजह से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को बचपन ही से पाला था और हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास ही रहे थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अपने वालिद के इंतकाल के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ हिजरत करके मुल्क शाम में आ गए थे और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत में मशरूफ़ रहे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने चूँकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बहुत ज़्यादा खिदमत की तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ की तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की खिदमत और दुआ के सदक़े हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को नबूवत अता फरमाई। मेरे दोस्तों, हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम दुनिया की बदतरीन कौम है और ये औरतों को छोड़कर मर्दों के साथ अपनी ख्वाहिशात पूरी किया करते थे। लेकिन ये लोग इस गुनाह के अंदर मुब्तला किस तरह हुए और किस चीज़ ने इस कौम को इस गुनाह पर उकसाया, इसके बारे में रिवायात में आता है कि जिस शहर में ये कौम रहती थी उस शहर को सुदूम कहते हैं। शहर सुदूम एक ऐसा इलाका था जिस पर अल्लाह तबारक व तआला का ख़ास फजलो करम था, जहाँ पर शर सब्ज़ो शागात बागात और हर तरफ लहलहाते खेत थे। इस इलाके में फलों और अनाज की बेशुमार पैदावार होती थी। शहर सुदूम का ये इलाका हर लिहाज से खुशहाल था। यही वजह थी कि आसपास के लोग शहर सुदूम में अपनी ज़िंदगी की अशियाए ज़रूरियात को हासिल करने के लिए इस शहर में आया करते थे। लेकिन शहर सुदूम में रहने वाले लोगों को ये बात बिल्कुल भी हजम ना हुई था। उनका ये ख्याल था और गल्लों पर सिर्फ उन्हीं का हक है। इसीलिए कौम लूत आस पास के इलाकों से आने वाले लोगों से बहुत तंग थे। एक दिन कौम लूत के कुछ लोग इस बात पर झगड़ा कर रहे थे कि शैतान एक बूढ़े की शक्ल में उनकी मजलिस में आया, अगर तुम लोग इन मुसाफिरों से अपनी जान छुड़ाना चाहते हो तो जो मैं कहता हूँ वो करना पड़ेगा। चुनांचे शैतान की ये बात सुनकर लोग शैतान से ये पूछने लगे कि वो कौन सा काम है जिनके करने की वजह से इन मुसाफिरों से हमें छुटकारा मिल सकता है। तो शैतान ने कहा कि मैं तुम्हें कल बताऊंगा। चुनांचे कल शैतान एक खूबसूरत नौजवान लड़के की शक्ल में उन लोगों के पास आया और शहर सुदूम के लोगों को अपनी तरफ माइल करने लगा। यहाँ तक कि शहर सुदूम के लोग उस लड़के की तरफ माइल हो गए और उस खूबसूरत लड़के के साथ जिना कर बैठे। इस बदकारी के बाद शैतान ने उन लोगों से कहा, अगर तुम लोग आने जाने वाले मुसाफिरों से अपनी जान छुड़ाना चाहते हो तो तुम लोग हर आने वाले मुसाफिर के साथ यही बदफेली किया करो। जब तुम लोग हर आने वाले मुसाफिर के साथ बदफेली किया करोगे तो कोई भी मुसाफिर तुम्हारे इलाके में दाखिल ना होगा। मेरे दोस्तों, इस तरह शैतान ने सबसे पहले इस कौम से बदफेली करवाई
اور اس گناہ کا اس قوم کو ایسا چسکا لگا کہ وہ اس گناہ کے عادی بن گئے، اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ لوگ عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے ساتھ اپنی جنسی تعلقات قائم کرنے لگے اور اپنی خواہشات پوری کرنے لگے۔ یہ گناہ شہر سدوم میں اس طرح عام ہو گیا کہ ہر گھر میں یہ گناہ ہونے لگا اور کوئی بھی محفل اس گناہ سے خالی نہ ہوتی۔ ادھر جب حضرت لوط علیہ السلام کو اپنی قوم کے اس بدفعل کا پتہ چلا تو حضرت لوط علیہ السلام بہت غمگین ہوئے، اور حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا اور اس گناہ سے منع کیا، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور کیا وہ بے حیائی کرتے ہو جو تم سے پہلے جہاں میں کسی نے نہ کی؟ تم مردوں کے پاس شہوت سے جاتے ہو عورتوں کو چھوڑ کر، بلکہ تم لوگ حد سے گزرے ہوئے ہو۔ میرے دوستو، یہ بدبخت قوم اس گناہ کے اندر اس طرح مبتلا ہو گئی کہ حد سے زیادہ بڑھ گئی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنی قوم کو 12 دفعہ سمجھایا، لیکن یہ قوم اس گناہ سے باز نہ آئی۔ جب حضرت لوط علیہ السلام اس قوم کو اس گناہ سے منع کرتے تو یہ لوگ حضرت لوط علیہ السلام کو برا بھلا کہتے، اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ حضرت لوط علیہ السلام کو اس شہر سے نکالنے کی دھمکیاں دینے لگے، جس طرح کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور اس کی قوم کا کچھ جواب نہ تھا مگر یہی کہ ان کا کہنا تھا کہ اپنی بستی سے نکال دو، یہ لوگ پاکیزگی چاہتے ہیں۔ اس طرح جب یہ قوم حد سے زیادہ بڑھ گئی اور حضرت لوط علیہ السلام کو دھمکانے لگے، اور ساتھ ہی حضرت لوط علیہ السلام کو یہ کہنے لگے کہ اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے سچے نبی ہو تو ہم پر وہ عذاب لے آؤ جس عذاب سے تم ہم کو ڈراتے ہو، اور اس طرح اس بدبخت قوم نے خود ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دردناک عذاب کو طلب کیا۔ میرے دوستو، جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم اس بدفعلی کی وجہ سے قابل ہدایت نہ رہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دردناک عذاب آ گیا۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام چند فرشتوں کے ہمراہ خوبصورت نوجوان لڑکوں کی صورت میں مہمان بن کر حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں تشریف لائے۔ ادھر جب حضرت لوط علیہ السلام نے خوبصورت اور نوجوان مہمانوں کو دیکھا تو حضرت لوط علیہ السلام بہت فکر مند ہوئے، کیونکہ ان کی قوم پہلے ہی اس فعل بد میں بہت زیادہ سرکشی کر چکی تھی، لہٰذا وہ ان خوبصورت مہمانوں کو دیکھ کر مزید فکر مند ہو گئے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، جو حقیقت میں منافقہ تھی، جب اس نے ان مہمانوں کو دیکھا تو وہ چپکے سے شہر سدوم کے لوگوں کے پاس چلی گئی، اور وہ ان خوبصورت مہمانوں کے بارے میں ان کو بتانے لگی اور ان سے کہنے لگی کہ ہمارے گھر میں خوبصورت لڑکے آئے ہیں، اور شہر سدوم کے لوگوں کو اس بدفعلی کی طرف دعوت دینے لگی۔ چنانچہ شہر سدوم کے بدفعلوں کو جب اس بات کا پتہ چلا تو تمام لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کا محاصرہ کر لیا، اور یہ لوگ ان مہمانوں کے ساتھ بدفعلی کرنے کے ارادے سے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی دیواروں پر چڑھنے لگے۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام نے جب یہ منظر دیکھا تو اپنے مہمانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا، اور حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے قوم کے بدفعلوں کو سمجھانا شروع کر دیا، مگر ان بد ارادہ لوگوں نے اور بد کردار لوگوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی کوئی بھی بات نہ مانی، اور اس قوم کے بدبخت لوگ حضرت لوط علیہ السلام سے کہنے لگے کہ ان خوبصورت نوجوانوں کو ہمارے حوالے کر دو تاکہ ہم ان کے ساتھ اپنی خواہشات پوری کر سکیں۔ ان لوگوں کی یہ بات سن کر حضرت لوط علیہ السلام نہایت ہی رنجیدہ ہوئے۔ یہ تمام تر معاملات وہ خوبصورت نوجوان بھی دیکھ رہے تھے، جو حقیقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے تھے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب لے کر نازل ہوئے تھے۔ چنانچہ اتنے میں حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے فرمایا، یا نبی اللہ، آپ غمگین نہ ہوں، ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، اور ان بدکاروں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب لے کر نازل ہوئے ہیں۔ اس وقت رات کا وقت تھا، چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت لوط علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ مومنین کو اور اپنے اہل و عیال کو لے کر صبح ہونے سے پہلے پہلے اس بستی سے نکل جائیں، اور خبردار کوئی بھی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھیں، ورنہ جو شخص پیچھے مڑ کر اس بستی کی طرف دیکھے گا وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دردناک عذاب کے اندر مبتلا ہو جائے گا۔ چنانچہ حضرت لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں کو اور مومنین کو اپنے ساتھ لے کر اس بستی سے روانہ ہو گئے۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام اس شہر کے 5 بستیوں کو اپنے پروں پر لے کر آسمان کی طرف بلند ہوئے، اور کچھ اوپر جا کر ان 5 بستیوں کو زمین پر الٹ دیا،
اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بدبخت قوم پر پتھروں اور آگ کی بارش برسا دی، اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دردناک عذاب کے اندر قوم لوط کی لاشوں کے پرکھچے اڑ گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دردناک عذاب نے شہر شدوم کو تہس نہس کر دیا۔ اسی دوران جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب نازل ہو رہا تھا تو حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی، جو حقیقت میں منافقہ تھیں اور قوم لوط کے بدکار لوگوں سے محبت کرنے والی تھیں، اس نے اچانک مڑ کر پیچھے دیکھا تو وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس دردناک عذاب کے اندر مبتلا ہو گئی اور وہ ایک پتھر کے مجسمے میں تبدیل ہو گئی۔ میرے دوستو، اس طرح دنیا کے اندر ہم جنس پرستی کی ابتدا ہوئی، اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے سب سے بدکار قوم کو دنیا کے لیے عبرت کا نشان بنایا اور ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور شہر شدوم کے لوگوں کو صفائے ہستی سے مٹا دیا۔ تو میرے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔